يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وقال عليه الصلاة والسلام يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار فقد بلغت أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ساری کائنات کا اکیلا خالق ہے. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض, تمہارا رب وہ ہے جس نے زمین آسمان بنائے اور کچھ بھی نہ تھا اور سب کچھ بنایا, بغیر میٹیریل کے سب کچھ بنایا. بھائی کیا ہو گیا؟ یہاں مت بیٹھو, اٹھو. کچھ نہیں تھا, سب کچھ بنا دیا. ہوا کے بغیر ہوا بنائی, پانی کے بغیر پانی بنایا, آگ کے بغیر آگ بنائی, انسان کے بغیر انسان بنایا, درخت کے بغیر درخت پیدا فرمائے, مچھلیوں کے بغیر مچھلیوں کو. اس کو مبدی, اللہ کی ایک صفت ہے مبدی. مبدی کسے کہتے ہیں؟ جو آدم سے وجود دے, کچھ نہ سے سب کچھ بنا دے, مبدی. کائنات کا کچھ اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. کیا تمہیں پتا نہیں تھا کہ کچھ بھی نہ تھا, سب کچھ ہم نے بنا دیا؟ ایک سکتا. دوسری سے اللہ تعالیٰ کی کیا ہے کہ وہ مبدی, یعنی بغیر مادے کے. لوہا پہلے موجود نہیں تھا کہ جس سے اللہ نے لوہے کو بڑھا دیا, یا سونا پہلے تھا پھر اس سے سونا بنایا, یا چاندی تھی اس سے چاندی بنائی. کچھ نہیں تھا, صرف اکیلا. الاول لیس قبلہ شیء, ایسا اول, ایسا اکیلا کہ جس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا. الآخر لیس بعدہ شیء, پھر ایک دن دوبارہ ایسا آ رہا ہے جب کچھ بھی نہ رہے گا. یہ کیسے خوبصورت گھر بنے ہوئے ہیں, اس میں بسنے والی کیسی کیسی شکلیں ہیں. کچھ نہیں رہے گا, سب فنا. مبدی, بغیر کسی چیز کے بنا ہے. پھر بدیع, اللہ کی ایک صفت ہے بدیع. بدیع کسی کہتے ہیں جو کسی نمونے کو دیکھ کے نمونہ تیار نہ کرے, بلکہ اپنے علم سے ہر چیز کا نمونہ بناتا چلا جائے. مثلا اللہ کے سامنے انسان کی کوئی ماڈل, کوئی تصویر نہیں تھی جس کو دیکھ کر اللہ نے انسان بنایا. آسمان کی پہلے تصویر کوئی نہیں تھی جس کو دیکھ کے اللہ نے آسمان بنایا. پہلے زمین کی کوئی اللہ کے سامنے تصویر نہیں تھی جس کو دیکھ کر اللہ نے زمین بنائی. درخت, شیر, چیتے, ہاتھی, انسان, انسان ہر انسان کا رنگ, شکل, اعضاء, جوارح, حتیٰ کہ اندر کا نظام بھی بالکل جدا جدا ہے. تو بدیع اس ذات کو کہتے ہیں کہ جو بغیر نمونے کے سب کچھ بنا دے. پھر معید, معید کون ہے؟ جو پھر اس سب کو دوبارہ لوٹا دے گا. ایک وقت ہم پر ایسا آیا کہ ہم نہ تھے, نہ زمین تھی, نہ آسمان تھا. پھر اللہ نے اپنی ذات کے ظاہر ہونے کو چاہا کہ میں پہچانا جاؤں, میری پہچان ہو. تو اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان کو وجود بخشا, آسمان کو بلند کیا, رفع السماوات اوپر اٹھا دیا, والارض بعد ذلك دحاها زمین کو نیچے بچھا دیا. بچھ جانا بھی اللہ کا ارادہ, اور اٹھ جانا آسمانوں کا اللہ ہی کا ارادہ.
دن کا روشن ہونا رات کا تاریک ہونا یہ اللہ پاک کی ذاتی قوت ذاتی ارادہ. پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے پیدا ہونے کا اعلان فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ, ایک انسان آ رہا ہے, ہم بھی کچھ نہ تھے. اس کو بھی اللہ نے بتایا هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا, اے میرے بندو ایک تم پہ زمانہ ایسا آیا ہے کہ تم کچھ نہ تھے. پھر اللہ نے وجود بخشا. اب اس میں آپ غور فرمائیں کہ دنیا میں آ جانے میں ہماری کوئی پسند کو دخل نہیں, اللہ نے چاہا پیدا فرمایا. پھر کس زمانے میں ہم نے آنا ہے اس میں بھی ہمارا ذاتی ارادہ شامل نہیں, اللہ نے آج کے دور میں پیدا فرمانا چاہا پیدا کر دیا. آئندہ آنے والی نسلیں بعد میں آ رہی ہیں تو ان کا کوئی ذاتی ارادہ کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ نے پھر جس کو جہاں چاہا پیدا فرمایا, پھر جس شکل میں چاہا پیدا فرمایا. ہم مرد بیٹھے ہیں ادھر عورتیں بیٹھی ہیں, عورتوں نے درخواست نہیں دی تھی کہ ہمیں عورت بنایا جائے, ہم نے کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ ہمیں مرد بنایا جائے, کسی نے کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ مجھے فلاں قبیلے میں پیدا کیا جائے, فلاں خاندان میں پیدا کیا جائے, یا فلاں رنگ و نسل میں پیدا کیا جائے, یا فلاں ملک میں فلاں شہر میں پیدا کیا جائے. یہ سب آسمان والے کا ذاتی ارادہ جس میں ہماری چاہت کو کوئی دخل نہیں. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی, اے میرے بندو اے انسانوں میں نے تم میں سے کسی کو مرد بنایا, کسی کو عورت بنایا, تمہاری چاہت سے نہیں اپنی چاہت سے. وجعلناکم شعوبا و قبائل, پھر میں نے آگے تمہارے خاندان بنائے, تمہارے قبیلے بنائے تمہارے فیصلے سے نہیں اپنے فیصلے سے. قریشی اپنے ذاتی فیصلے سے قریشی نہیں, راجپوت اپنے ذاتی فیصلے سے راجپوت نہیں, پٹھان اپنے ذاتی ارادے سے پٹھان نہیں, عرب اپنے ذاتی ارادے سے عرب نہیں, ایرانی ترکستانی تورانی, یہ سب کے سب خالق کائنات کا ارادہ ہے. ایک گندے پانی پر جس کو جیسی شکل چاہتا ہے وہ دیتا چلا جاتا ہے, ایک کو عورت بناتا ہے, ایک کو مرد بناتا ہے, ایک کو عربی بناتا ہے, ایک کو عجمی بناتا ہے, کسی کو خوبصورت بناتا ہے, کسی کو بدصورت بناتا ہے. یہ سارے اللہ تعالیٰ کے ذاتی نظام اور ذاتی فیصلے ہیں, اور وہ آسمان پر چل رہا ہے. یعنی کہ ہمیں اس نے مانا مچھر بھی وہی بنا رہا ہے, مکھی بھی وہی بنا رہا ہے, پتنگا بھی وہی اڑا رہا ہے, عقاب بھی وہی اڑا رہا ہے, ایک چونٹی کو بھی وہی حرکت دے رہا ہے, جبرائیل کو بھی وہی حرکت دے رہا ہے, ایک ڈھیلے کا بھی وہی خالق ہے, ہمالیہ پہاڑ کا بھی اللہ خالق ہے, ایک ذرے کا بھی اللہ خالق ہے, صحرائے اعظم کا بھی اللہ خالق ہے, زمین کے ایک ڈھیلے کا اللہ خالق ہے, سات زمینوں کا اللہ خالق ہے, ایک قطرہ بھی اللہ نے بنایا, بحر الکاہل بھی اللہ نے بنایا, اور ساری کائنات کا بحر و بر, ذرہ ذرہ, ایک ایک درخت کا پتا, ہر چیز اللہ کے ارادے میں جکڑی ہوئی ہے, بندھی ہوئی ہے. جیسے جبرائیل اور میکائیل اور اسرائیل اللہ کے سامنے سب جھکائے ہوئے, کائنات کا چپا چپا. الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات و من فی الارض, غور نہیں کرتے کہ تم دیکھتے نہیں ہو کہ کائنات کی ہر چیز تیرے رب کے سامنے سجدے میں پڑی ہوئی ہے, تیرے رب کے سامنے جھکی ہوئی ہے. کسی میں یہ طاقت نہیں کہ اللہ کے حکم سے ذرہ برابر ادھر ہو سکے ادھر ہو سکے. سورج کو جس دن سے چلایا ہے, چاند کو جس دن سے حرکت دی ہے, وہ آج تک حرکت میں ہے. یہ ایسی حرکت ہے جس کو حرکت دینے والا نظر نہیں آتا. ہر میرا ہاتھ ہل رہا ہے, آپ کو پتا چل رہا ہے کہ انسان اس کو ہلا رہا ہے. اتنا بڑا سورج ہے جو زمین سے 12 لاکھ گنا بڑا ہے, 6 لاکھ میل فی گھنٹہ سے یہ کیس کی رفتار ہے. 6 لاکھ میل ایک گھنٹے میں یہ دوڑ رہا ہے. اس کی رفتار ایسی فکس ہو گئی ہے کہ نہ کوئی اس میں ڈرائیور بیٹھا ہوا ہے, نہ کوئی سٹیئرنگ ہے, نہ کوئی اس کے لیے اندر کوئی پیٹرول ہے. ایک اللہ کا امر آیا, الشمس والقمر بحسبان, تیرے رب نے سورج اور چاند کا ایک حساب بنا کر ان کو چلا دیا. لشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار, اب سورج چاند سے آگے نہیں ہو سکتا, رات دن سے آگے نہیں ہو سکتی. کل فی فلک یسبحون, اپنے اپنے نظام میں مدار میں یہ سب حرکت کر رہے ہیں. تو جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو اپنے قبضے میں رکھا, ہم پر بھی اللہ تجلی ڈالتا, کوئی عورت نافرمان نہ ہوتی, کوئی مرد نافرمان نہ ہوتا, کوئی مسلمان بے نمازی نہ ہوتا, کسی گھر میں گانا بجانا نہ ہوتا, کسی گھر میں سود نہ ہوتا, جھوٹ نہ ہوتا, کوئی نافرمانی نہ ہوتی, سب اللہ کے فرمان. اتنا بڑا سورج جو ایک پل کی, ایک پل میں, ایک سیکنڈ میں, ایک سیکنڈ میں سورج سے جو آگ نکلتی ہے, زمین پر 10 لاکھ ایٹم بم گرائے جائیں, 10 لاکھ ایٹم بم گرانے سے زمین میں جو آگ پھیلے گی وہ سورج ایک سیکنڈ میں پھینک رہا ہے, ایک سیکنڈ میں. اور تو ہر ایسے بھی زیادہ ہو جائے تو یہاں بیٹھے بیٹھے اندازے, قریب جا کے کس نے اندازے لگائے, یہاں بیٹھ کے اندازے ہیں, ممکن ہے اس سے بھی زیادہ ہو. اتنی طاقتور مخلوق جو ایک سیکنڈ میں 10 لاکھ ایٹم بم کے برابر, اور اگر ایک شعلہ جو سورج کا نکلتا ہے جو 3-3 لاکھ میل لمبا ایک شعلہ نکلتا ہے, صرف ایک شعلے کی انرجی کو اگر دنیا والے قابو کر لیں تو 10 کروڑ سال تک کسی اور پلانٹ کے لگانے کی ضرورت نہیں. 10 کروڑ سال
ایک سورج کا شعلہ سات بر اعظم کو بجلی فراہم کر سکتا ہے جو اب اتنی بڑی طاقت کو قابو کر رہا ہے. پہلے تو چھوٹا تھا نا, اتنا سا سورج ہے. زمین آسمان کی وسعتیں, زمین پہلے آسمان کے مقابلے میں اس طرح ہے جیسے بڑے صحرا میں ایک چھوٹا سا چھلا پڑا ہو, پھر پہلا آسمان دوسرے کے مقابلے میں, دوسرا تیسرے کے, چوتھا پانچویں چھٹا, اسی طرح آخر تک. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ یہ زمین آسمان کو تو نے حکم دیا تھا میرے تابع ہو جاؤ. ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين. پھر ہم نے آسمان کی طرف توجہ فرمائی, زمین آسمان کو بنا کر کہا ہمارے تابع ہو جاؤ. انہوں نے کہا یہ ہم تابع ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ اگر زمین آسمان آپ کے تابع نہ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, میرے پاس ایک جانور ہے ان پر چھوڑ دیتا جو ساتوں زمین آسمان کو نگل جاتا. ہم تو شیر کو دیکھ ہی ڈر رہے. وہ کتنا بڑا جانور ہے جو دس خرب گلیکسیز حرکت کر رہی ہیں, اور یہ تو چھوٹی سی مخلوق ہے. آسمان کے اوپر ارب ہا ارب گنا بڑی مخلوقات ہے. چوتھے آسمان پہ جب آپ معراج پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو چوتھے آسمان سے گزرے تو ایک لشکر دیکھا جس کا نہ اول نظر آ رہا تھا نہ آخر نظر آ رہا تھا, اور قد تھے ان کے ہزاروں میل لمبی مسافت کے. تو انہوں نے فرمایا, جبرائیل یہ کیا ہے؟ کہ یا رسول اللہ, آدم علیہ السلام کے زمانے سے وہی لے کے آنا شروع ہوا ہوں اور آج تک پہنچا ہوں, اور آتا ہوں اور جاتا ہوں. میں اس لشکر کو اسی طرح گزرتے دیکھ رہا ہوں, مجھے آج تک اس کے اول اور آخر کا پتہ نہیں چل سکا. پھر یہ آیت پڑی, وما یعلم جنود ربک الا ہو, آپ کا رب ہی اپنے لشکروں کو جانتا ہے, ہم کہاں جان سکتے ہیں. پھر ساتویں آسمان پہ جنت ہے جس کا ایک ایک محل اتنا بڑا ہے, آپ تو انہیں گھروں کو محل سمجھتے ہوں گے, جس کا ایک ایک محل اتنا بڑا ہے جس میں ساتوں زمینیں رکھی جائیں تو ایک بکری کی طرح نظر آئیں گی, جیسے سات زمین پر ایک بکری کھڑی ہو, ایسے ساتوں زمینیں ایک محل میں بکری کی طرح. اور پھر جہنم ہے جس کا ایک انگارہ ساتوں زمینوں سے بڑا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سب کچھ نگل جاتا, ایک لقمہ ہے اس کا. موسیٰ علیہ السلام تو دنگ حیران, یا اللہ اینا تلک الدابہ, وہ جانور تم کہاں رکھا ہوا ہے؟ اللہ نے فرمایا فی مرجن من مروجی, میری چراگاہوں میں چرتا ہے. تو اب آپ سوچ رہے ہیں وہ چراگاہ کتنی بڑی ہے, جہاں جانی بڑی بلا چرتی کرتی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اینا ذلک المرج, یا اللہ وہ چراگاہ کہاں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی علم من علومی, میرے علم کے غیبی خزانوں میں ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تمہیں تو میں نے تھوڑا سا علم دیا ہے, وہ میرے غیب کے خزانے ہیں جہاں میں نے اس مخلوق کو رکھا ہوا ہے جس رب نے اتنی بڑی مخلوق کو لگام دی ہوئی ہے. پھر ایک فرشتہ ایسا ہے سدلوقن, اس کا نام سواد دال لام قاف نون, سدلوقن ساتوں سمندر کا پانی اس کے انگوٹھے کے ناخن پر رکھا جائے, ناخن پر رکھا جائے تو ایک قطرہ اللہ کی قسم نیچے نہیں گرے گا. ایک قطرہ کتنے ساتوں سمندر کا پانی انگوٹھے کے ناخن پر رکھا جائے, ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا. جو رب اتنے بڑے فرشتے کو لگام دے کے کھڑا ہوا ہے, یہ ساڑھے چار فٹ کی عورت کو اور یہ چھ فٹ کے مرد کو لگام نہیں دے سکتا. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا, میں چاہتا تم سب کو سیدھا کر دے, جس کے سامنے سورج زیر ہو, چاند جس کا مسخر ہو, ہوائیں جس کے تابع ہوں, سمندر جس کے اشارے سے موجوں کو اٹھاتے ہوں, مد و جگر جس کی چاہت سے وجود پکڑتا ہو, دن جس کے ارادے سے چڑھتا ہو, رات جس کے ارادے سے آتی ہو, موسم جس کی چاہت سے بدلتے ہوں, بادل جس کے ارادے سے گرجتے اور برستے ہوں, زمین جس رب کی چاہت سے پھٹتی ہو, دانا جس اللہ کی ارادے کی مشیت سے پھٹتا ہو, جڑ جس رب کے ارادے سے زمین میں جاتی ہو اور کونپل اوپر نکلتی ہو, اور وہ شاخ وہ کونپل تنا بنتی ہو, تنے سے شاخیں بنے, شاخوں پر ڈالیاں لگیں, ان میں پھول لگیں, پھولوں پہ ہوشے لگیں, ہوشوں میں گوشے لگیں, ان میں پھل بنے, ان میں رنگ بھرے جائیں, ان میں خوشبو بھری جائے, ان میں ذائقے بھرے جائیں, ان میں مٹھاس بھری جائے, کسی میں کڑواہٹ بھری جائے, کسی میں کسلاہٹ بھری جائے. جو رب اتنی کائنات پر حاکم ہو, یہ چھوٹے سے انسان کو نہیں سیدھا چلا سکتا.
हवा चले तो पूछे या अल्लाह कितनी चलूं, सूरज डूबे तो पूछे या अल्लाह निकलूं के ना निकलूं, रात आए तो पूछे या अल्लाह ढलूं के ना ढलूं, दिन आए तो पूछे या अल्लाह गरूब हूं के ना हूं, मौसम आए तो पूछे या अल्लाह बदलूं के ना बदलूं, जमीन चले तो पूछे या अल्लाह खड़े हो जाऊं या चलती रहूं।